السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. اور حق کو باطل کے ساتھ خلط ملط نہ کرو اور نہ حق کو چھپاؤ، تم تو اچھی طرح جانتے ہو. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 42 ہے جس میں اللہ نے بنو اسرائیل سے خطاب کیا. یہ تیسرا خطاب ان سے ہے کہ سنو، تم حق کو باطل کے ساتھ خلط ملط مت کرو. کیوں؟ جب حق اور باطل ملا کر کے پیش کرے گا بندہ تو عوام کو حق پہچاننے میں دشواری ہوگی. حق کو حق کی طرح بیان کرو، باطل کو باطل کی طرح بیان کرو تاکہ لوگ جانے کی غلط ہے. اسی لیے ردود جب کیے جاتے ہیں، علماء جو رد لکھتے ہیں، سچائی کو بیان کرتے ہیں کہ یہ حق ہے یہ باطل ہے. جاء الحق وزہق الباطل. حق جب آئے گا، حق کو اچھی طرح بیان کیا جائے گا تو باطل تل ملائے گا، چرمرائے گا اور چلا جائے گا. ان الباطل کان زہوقا، باطل مٹنے کے لیے ہی آیا ہے. اسی لیے آپ دیکھیے کہ جب توحید اور سنت کی دعوت واضح انداز میں دی جاتی ہے تو لوگوں میں بے چینی پیدا ہو جاتی ہے. ارے کیا ضرورت ہے، لوگ ناراض ہو جائیں گے، دور ہو جائیں گے. جب تک حق کو حق کی طرح نہیں بیان کریں گے، لوگ باطل اور حق کو پہچان نہیں پائیں گے. یہ خلط ملط اور صلح کل کی پالیسی، یہ بھی صحیح وہ بھی صحیح، تم بھی خوش وہ بھی خوش، اسلام کی یہ پالیسی نہیں. حق کو حق کی طرح بیان کیا جائے. اہدنا الصراط المستقیم میں حق کی طلب اور تڑپ کی دعا ہے، اور صراط الذین انعمت علیہم میں اس کی وضاحت ہے، اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین میں باطل کی وضاحت ہے کہ حق یہ ہے جس کو ہم طلب کر رہے ہیں، جس کی ہمارے اندر تڑپ ہے. آج بہت سارے لوگ، ابھی کرسمس جو گزرا ہے چند دنوں پہلے، بہت سارے لوگ کرسمس کی مبارکباد دے رہے ہیں. کتنی بڑی لعنت کی چیز ہے، حرام ہے، باطل باطل ہے، حق حق ہے. حق یہ ہے کہ قل ہو اللہ احد اللہ الصمد، یہ حق ہے. باطل کیا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، یہ باطل ہے. تو کہا ولا تلبس الحق بالباطل وتكتم الحق وانتم تعلمون. حق کیا ہے؟ اللہ کا کلام حق ہے، وحی الہی حق ہے، رسول کی رسالت حق ہے، سنت حق ہے. سنت کو جب بیان کریں گے تو بدعت کی تردید ہو جائے گی. توحید کو بیان کریں گے تو پھر اس کے بعد شرک کی تردید ہو جائے گی. دعوت میں صراحت ضروری ہے. دعوت میں اغماز، پیچیدگی، لاگ لپٹ اگر ہے، پالیسی ہے، تو ایسی صورت میں وہ دعوت کامیاب نہیں ہوگی. کامیاب اسپیکر ہونا، کامیاب جو ہے مقرر، خطیب یا واعظ ہونا، مجمع جمع کرنا، یہ الگ بات ہے. لیکن دعوت علی منہاج النبوہ، نبوی طریقے پہ دعوت، وہ یہی ہے کہ حق کی وضاحت کی جائے. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. تو بنو اسرائیل کے جو علماء تھے، جو احبار اور رہبان تھے، ان کا طریقہ یہ تھا کہ لوگوں کو حق بیان کرتے مگر باطل اس میں ملا دیتے، حق اور باطل کو ملا دیتے تھے دنیا حاصل کرنے کے لیے. تو کہا کہ ولا تلبس الحق قبل باطل، حق کو باطل کے ساتھ بیان کرنا خود حق کو چھپانا ہو گیا. آخر باطل کی کیا ضرورت ہے؟ ایک مشہور قبوری عالم چینلوں پہ، سوشل میڈیا پہ بڑا مشہور ہے، پڑوسی ملک کا، اس کو آپ لوگ جانتے ہوں گے، طاہر القادری، جس کو لوگ شیخ الاسلام کہتے ہیں. بیچارہ اتنا مسکین ہے کہ وہ شیخ الاسلام کیا، اس کا صحیح اسلام ہی ثابت ہو جائے، یہی بڑی نعمت ہے. کسی نے اس سے سوال کیا، صبح میں نے اس کی کلپ سنی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پختہ قبروں سے منع کیا، پکی قبریں نہیں بنانی چاہیے، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، ہماری قبریں کیوں پختہ ہیں؟ جواب اس کا کیا جانتے ہیں؟ قبر وہ ہے جو اندر ہوتی ہے، جس پر مردے کو لٹایا جاتا ہے، تو اس کو پختہ نہیں بنایا جائے گا. اور جب قبر بن گئی، مٹی ڈال دی گئی، تو اوپر کا جو حصہ، یہ قبر نہیں ہے، یہ تو سایہ ہے، دیوار ہے، اس کو بنانے میں کیا ہے؟
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی بن ابی طالب کو بھیجا تھا، کیا کہا تھا؟ کہ جہاں بھی پختہ قبر دیکھنا توڑ دینا، تو کیا پختہ قبروں کو کھود کر دیکھنا ہے؟ پکی قبروں کی اسلام میں گنجائش نہیں۔ لیکن ایک شخص جو پورے میڈیا پر حاوی ہے، چینل کے ذریعے، سوشل میڈیا پہ، پرسنل چینل کے ذریعے، اسکول کالج کے ذریعے، دنیا میں شہرہ ہے، جب اس کی عوام، اس کے اسٹوڈنٹ، طلبہ بیٹھے ہوئے ہیں، اسٹوڈنٹس میں سے کوئی سوال کرتا ہے کہ ہم نے پڑھا ہے حضرت جی کی پکی قبریں نہیں ہونی چاہیے، اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں، تو اس نے کیسے گمراہی دی، باطل کو حق کے ساتھ کیسے ملایا؟ کہ ہاں منع تو کیا گیا ہے، منع کیا گیا ہے، حق ہے، اور حق کے ساتھ باطل کیسے ملایا؟ کہا کہ وہ جو قبر کا گڑھا کھودا جاتا ہے، جہاں مردے کو لٹایا جاتا ہے، اس کو پختہ کر کے، پلستر کر کے، ٹائلز بٹھا کے، اس میں مردے کو نہیں لٹائیں گے، مردے کو مٹی پہ لٹائیں گے، پھر مٹی ڈال دیے، اوپر آپ جو کچھ بنانا چاہیں بنائیے۔ یہ ہے اس دور کے علماء جو بنو اسرائیل کے علماء کی طرح حق کو باطل کے ساتھ ملا کر کے پیش کر کے عوام سے دنیا داری کی خاطر عوام کا مال لوٹتے ہیں۔ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، یہ واضح مثال ہے، یہ تو آپ سن لیں گے یوٹیوب پہ، سوشل میڈیا پہ، سوال جواب جو ان کا ہے، اور بہت سارے جگہوں پہ حق اور باطل کو ملا کر کے پیش کرتے ہیں۔ تو کہا وَلَا تلبس الحق بالباطل وتكتم الحق وانتم تعلمون، جانتے ہوئے تم حق کو نہ چھپاؤ، یہ خطرناک چیز ہے، اللہ کی ناپسندیدہ چیز ہے۔ یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 42 ہے۔ اس سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، حق اور باطل کو ملا کر پیش کرنا حرام ہے۔ جیسے اس قبوری نے نہ کہا نا کہ قبر کے اندر کا حصہ پختہ کرنا منع ہے، اوپر کے قبے گنبد اس کی ممانعت نہیں ہے، تو یہ حق کو باطل کے ساتھ ملا کر پیش کرنا ہے، سنت کو چھپانا ہے، تو برابر کیسے کریں گے؟ گڑھا کھود کے اندر دیکھیں گے، اوپر جو ہے پختہ قبریں اونچی اونچی بنی ہیں، ان کو ہی تو برابر کرنے کا حکم ہے، لیکن عوام کو کیسے گمراہ کرتے ہیں؟ تو حق کو باطل کے ساتھ ملا کر پیش کرنا، دونوں کو التباس اور اختلاط کے ساتھ پیش کرنا حرام ہے، اور یہ حرام کام اس وقت اہل بدعت اور بدعتی علماء کر رہے ہیں۔ جو علماء دنیا میں بڑے پیمانے پہ اپنے علم، صلاحیت اور چرب زبانی سے لوگوں کو کیپچر کیے ہوئے ہیں، لوگوں کے دل و دماغ پہ حاوی ہیں، وہ یہود و نصارہ کے علماء ہی کی طرح حق کو باطل کے ساتھ ملا کر پیش کرتے ہیں، اور ان کا اس وقت وہی کردار ہے کہ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، دین کے سوداگر، سنت کے سوداگر، کہ اپنی مرضی سے جو چاہتے ہیں بیان کر دیتے ہیں، اور ایسا کرنا حرام ہے، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اور اہل بدعت کی کتابوں میں یہ چیزیں آپ کو ملیں گی، سوالات کے جواب میں ملیں گی یہ چیزیں، کہ پختہ قبر نہیں تو کتبہ کیوں لگتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر پہ چونا اور گچھ لگانے سے، پکی کرنے سے منع کیا، کچھ لکھنے سے منع کیا ہے، یہ سب کیوں ہوتا ہے، اور اس طرح جتنی بدعتیں ہیں، بدعتی ان بدعتیوں کے لیے یہود و نصارہ ہی کی طرح دلیلیں رکھتے ہیں حق اور باطل کو ملا کر کے۔ اور جو بھی آج سنت کے راستے سے ہٹا ہوا ہے، بھٹکا ہے، تو وہ یہود و نصارہ کے راستے پر ہے، اس لیے کہ اہل بدعت کے علماء کے پاس بھی ویسے ہی علم ہے جیسے یہود و نصارہ کے علماء کے پاس علم تھا۔ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، میں وہ لوگ بھی شامل ہیں، موجودہ دور کے بدعتی علماء جو علم کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اس امت میں جو شخص حق اور باطل کو ملا کر پیش کرتا ہے، حق کو چھپانے کے لیے باطل کی آمیزش کے ساتھ پیش کرتا ہے تاکہ اس کی دو روزی روٹی چلتی رہے، تو اس کے اندر یہود و نصارہ کی مشابہت پائی جاتی ہے۔ وہ صحابہ اور سلف صالحین اور اولیاء کے راستے پر نہیں ہے، وہ یہود و نصارہ اور ان کے راستے پر ہے۔ اور من تشبہ بقوم فہو منہم، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرما دی کہ جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی میں سے ہے۔ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، حق کو چھپانا حرام ہے، حق کو چھپانا کسی حال میں جائز نہیں ہے۔
پہلی صورت حق کو چھپانے کی یہ ہے کہ کوئی آدمی حق جانتا ہے, صرف اس لیے چھپاتا ہے اس کو کہ بیان کر دے گا تو اس کو دنیا کا کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا, دنیاوی فائدہ اس کا ٹکرا رہا ہے, تو ایسی صورت میں یہ حق کو چھپانا ہے اور حرام ہے. حق کو چھپانے کی دوسری صورت یہ ہے کہ کہیں باطل کی وضاحت ہو رہی ہے, باطل بیان کیا جا رہا ہے, اور وہاں آدمی حق بیان کرنے کی طاقت و قوت رکھتا ہے, اتنی صلاحیت ہے, لیاقت ہے, ہمت ہے, اس کی سیکورٹی یا اس کے وسائل ہیں کہ وہاں بیان کر سکتا ہے, تو وہاں اگر چھپا لیا حق کو بیان نہیں کیا تو ایسی صورت میں حق کو چھپانا ہوا اور یہ بھی حرام ہے. اسی لیے اہل بدعت کی مجلسوں میں بیٹھنے سے علماء نے منع کیا ہے. احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے تھے, بیٹے نے سوال کیا تو کہا کہ دیکھو تمہارے پاس اگر علم ہے تو تمہاری بات وہ سنیں گے نہیں, علم نہیں ہے, کم علم ہے تو تم پر وہ اثر انداز ہو جائیں گے. اسی لیے ایسے اسٹیج کو ہمارے علماء شیئر نہیں کرتے جن اسٹیجوں پہ اہل بدعت ہوتے ہیں, اور بدعتی اپنی بات کہے اور آپ چپ چاپ آنکھیں پھاڑ کر دیکھتے رہیں اور پھر اپنی بات کہہ کے چلے آئیں, یہ کون سی بات ہوئی؟ یہ تو حق کو جانتے ہوئے خاموش رہنا اور حرام ہے. ہاں, ملی جو پروگرام ہوتے ہیں قوم اور ملت کے لیے, قوم کی یکجہتی کے لیے, ملی مفاد کے لیے, ملک کی بھلائی کے لیے, عوام کی بھلائی کے لیے سوشل ورکنگ ہے, تو اس میں آدمی ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہوگا, اور اس میں علماء اہل حدیث ہمیشہ شریک رہے ہیں قومی اور ملی مفاد میں. لیکن دعوت اللہ میں کبھی کسی کو گوارا نہیں کیا کہ حق کی وضاحت کو کوئی روکے یا اس میں باطل کی آمیزش کرے. یہ خوبی ہے ہمارے علماء اہل حدیث کی کہ کہیں بھی انہوں نے جہاں ملی مسائل آئے, ملی مسائل میں علماء اہل حدیث سب سے آگے رہے ہیں. ہندوستان کی آزادی سے پہلے متحدہ ہندوستان میں لاہور میں ایک بڑی کانفرنس منعقد کی گئی جس کو جماعت اہل حدیث کے ناظم مولانا داؤد غزنوی رحمۃ اللہ علیہ نے منعقد کیا تھا قوم اور ملت کو ایک کرنے کے لیے, انگریز کے مقابلے میں, طاغوت اور کفر کے مقابلے میں, کہ ہم مسلمانوں کا اتحاد ہو, اور اس میں انہوں نے مسلمانوں کے سارے مسلک کے علماء کو جمع کیا تھا. مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ, احمد رضا خان صاحب بریلوی, میر پیر علی شاہ, مہر علی شاہ اور سارے مسلک کے علماء تھے, مولانا شفیع علی تھانوی, یہ علماء تھے. صدارت مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کر رہے تھے, اور ایک پیغام گیا کہ قوم اور ملت کی رہنمائی کے لیے اہل حدیث سب سے آگے ہیں. اور جب فرقہ بندی کے لیے جنگ ہو رہی تھی کہ کس کس مسلک کی حکومت قائم ہوگی پاکستان میں, آپس میں لڑائی ہو رہی تھی, تو مولانا داؤد غزنوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ کفر کے مقابلے میں کسی بھی مسلک کی حکومت قائم ہوگی اہل حدیث اس کی تائید کرتے ہیں. یہ ایک طرف ہمارا کردار رہا ہے, اور دوسری طرف آزادی کی لڑائی میں جب الگ الگ تنظیمیں حصہ لے رہی تھیں تو علامہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ نے علماء کی میٹنگ کی اور کہا کہ ایک تنظیم صرف علماء کی ہو اور علماء کے بینر تلے آزادی کی لڑائی لڑی جائے, اور مولانا ہی کی تجویز سے جمعیت العلماء قائم کی گئی, اور جمعیت العلماء میں مولانا سعید صاحب ناظم اور صدر, الگ الگ وقفوں میں لوگ رہے, مولانا عبدالوہاب آروی جو جماعت اہل حدیث کے امیر تھے, پہلے صدر تھے, دو ٹرم تک جمعیت العلماء کے وہ صدر رہ چکے. تو قومی اور ملی مسائل میں اہل حدیث سب سے آگے رہے ہیں, لیکن دعوت جب کتاب و سنت کی ہوگی, حق واضح ہوگا, حق کی وضاحت کی جائے گی, تو اس میں اہل حدیث کسی کی پرواہ نہیں کرتے, کیونکہ اللہ کا حکم ہے, اللہ کے نظام کی پابندی کرنی ہے. ضرورت پر معاہدہ یہود سے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے, ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں, اسی سیرت پر, اسی شکل پر آج ہم قائم ہیں. لیکن دعوت کے مقابلے میں جب بدعت پر رد ہوگا, سنت کی مخالفت ہوگی, تو کبھی اسے نہیں برداشت کیا جاتا, اس لیے کہ اللہ کے یہاں حق کو چھپانا ہے. بعض لوگ ابھی
किसी ऐसी मजलिस में जाएं जैसे मातम की मजलिस होती है, नौहा की मजलिस, उसमें जाना हराम है, इसलिए कि नौहा और मातम हराम है। कोई ऐसी मजलिस जिसमें सारे लोग हों और दीन का कोई मामला हो, जैसे ताज़ियती मजलिसें होती हैं, इसमें भी उलमाए अहले हदीस नहीं जाते। एक सूरत है कि हक को जानते हुए छुपाना, ये भी हराम है। दूसरी सूरत, आपके सामने हक छुपाया जा रहा है, बातिल बयान किया जा रहा है, और आपके पास ताकत है और आप रोके, ये भी हक को छुपाना, ये भी हराम है। अगर ताकत नहीं है तो ऐसी मजलिसों में न जाइए, वापस चले आइए। ये वला तलबसुल हक बिल बातिल वतक्तुमुल हक व अंतुम तालमून। और चौथा मसला जो इस आयत से साबित होता है कि हक को छुपाना अल्लाह के नज़दीक सबसे नापसंदीदा अमल है, सबसे बुरा अमल हक को छुपाना है। قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والاثم والبغي بغير الحق وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا على الله ما لا تعلمون। हक को छुपाने का मतलब कि अल्लाह का पैगाम छुपा रहे हैं, अल्लाह पर ऐसी बात रख रहे हैं जो अल्लाह ने नहीं कही। इसीलिए चाहे क्रिसमस की पार्टी हो, दिवाली की पार्टी हो, नए मिलादी साल जो 31 इसकी पार्टी हो, इसमें जाकर चुपचाप बैठे रहना, चले आना, भले कुछ ना कहना ना कबूल करना, ये भी हराम जायज़ नहीं है, बातिल बातिल है। हाँ, कौमी मिल्ली और सोशल लिहाज से आप गैर मुस्लिमों का साथ दीजिए, मदद कीजिए, पड़ोसी है तो उसका एहतराम कीजिए, तजारती पार्टनर है तो सच्चा मामला कीजिए। इंसानी लिहाज से इस्लाम का दामन बड़ा वसी है, लेकिन मजहब और दीन की पाबंदी जहाँ है तो वहाँ हक दीन इस्लाम है और उसके सिवा सारे अदियान बातिल हैं। न इस पर खामोशी की गुंजाइश है, न इसमें किसी चीज़ की मिलावट की गुंजाइश है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हक के इजहार की जुरात अता फरमाए। अल्लाहुम्म अरिनल हक हक्का वरज़ुक़ना तिबाह वरिनल बातिल बातिला वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। सामईन किराम, नाज़रीन किराम, इसके बाद इंशाअल्लाह हम आपकी खिदमत में सूरह अल बकरा की आयत नंबर 43 के साथ हाजिर होंगे, जिसमें अल्लाह ने आम लोगों से ख़िताब करके कुछ मुखातब किया है, कुछ नसीहतें की हैं। जब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए और इंशाअल्लाह अनकरीब हम आपकी मजलिस में हाज़िर होंगे। जज़ाकुमुल्लाह खैर, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।